सब देखने और सुनने वालों को जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, ये तो आप सबको मालूम है कि इंसान की जो फिज़िकल बॉडी है वो कई अज़ा पर मुश्तमिल है, जिसमें हाथ हैं, पाँव हैं, टांगें हैं, आँखें हैं, कान हैं, नाक हैं। और हर अज़ू जो है इंसान की शख्सियत के लिए, उसको सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी होता है और उसका प्रॉपरली काम करना ज़रूरी होता है। लेकिन बाज़ ऐसे अज़ू होते हैं कि जिनके बग़ैर इंसान रह सकता है, लेकिन एक मुकम्मल इंसान की हैसियत से नहीं। तो इसी तरह जो रियासतें होती हैं, जो मुल्क होते हैं, वो किसी एक अदारे पर मोहित नहीं होते। ना महज फ़ौज की बुनियाद पर कायम रह सकते हैं, ना महज अवाम की बुनियाद पर कायम रह सकते हैं, ना महज पार्लियामेंट की बुनियाद पर कायम रह सकते हैं, ना जुडिशरी की बुनियाद पर कायम रह सकते हैं, और ना ही महज सहाफ़त की बुनियाद पर कायम रह सकते हैं। बल्कि रियासत के भी सारे अहम जुज़्व होते हैं और उन जुज़्व को मिलाकर रियासत बनती है, जो किसी ख़ित्ता ज़मीन पर होती है। लेकिन जब रियासत के अक्सर अदारे और अहम अदारे, जैसा कि रियासत के 3 अहम अदारे हैं, पहला है पार्लियामेंट और मकानूना, दूसरा है जुडिशरी, और तीसरा है आपकी एग्जेक्टिव इंतज़ामिया, जिसमें आप फ़ौज भी शामिल कर लें, ब्यूरोक्रेसी भी शामिल कर लें, हुकूमत भी शामिल कर लें, और चौथा कहा जाता है कि सहाफ़त है। अब मुल्क पाकिस्तान में इन 4 अदारों का अहाता करें तो न सिर्फ इन अदारों के दरमियान तकसीम है और तज़ाद है, बल्कि इनके अंदर भी तकसीम दर तकसीम हो चुकी है। आप मकानूना को ले लीजिए कि पाकिस्तान की जो मकानूना है, जो पार्लियामेंट है, वो आधी तो है ही नहीं है, वो आधी खाली है। और जो बाकी है वो भी मुख्तलिफ़ बोलियां बोलने वाले, सारे वो लोग जिनका आपस में कोई नज़रिया नहीं मिलता, वो सारे इकट्ठे हैं, यानी एक चूं चूं का मरबा है। और पार्लियामेंट मुकम्मल नहीं है। मुकम्मल तौर पर पार्लियामेंट तकसीम है। और फिर आपकी जुडिशरी है, जो जुडिशरी का हाल आपके सामने है कि जुडिशरी भी तकसीम दर तकसीम हो गई है। अब पहले तो सुना था कि चीफ जस्टिस साहब 100 मोटो लिया करते थे, लेकिन अभी एक और जज साहब ने ले लिया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनके 100 मोटो को मुस्तरद कर दिया। फिर उन्होंने दोबारा उसके आर्डर दोबारा जारी कर दिए। तो यानी तकसीम दर तकसीम आपकी जुडिशरी में भी हो गई, अदलिया में भी हो गई। फिर आपकी हुकूमत है। हुकूमत के अंदर तो जाहिर है कि जो लोग हुकूमत में हैं उनका एक नुक्ता नज़र है, जो ऊपर वाले हैं। बाकी नीचे वालों ने तो मजबूरन मानना होता है, चूँकि उनको नौकरियां करना होती हैं। लेकिन हुकूमत के अंदर जो अदारे हैं वो भी तकसीम है। इवन के एक ऐसा पहलू मैं आपके सामने लेकर आता हूं कि मैं तो परेशान हो गया ये सुनकर। कल एक साहब मेरे पास आए किसी दूसरी स्टेट से, जो कभी कभी पीटीआई में एक्टिव होते थे। तो मैंने उनसे कहा कि आएँ ऑन कैमरा बात करते हैं पाकिस्तान के हालात पर, आपका क्या रद्द अमल एज आ ओवरसीज़ पाकिस्तानी। तो वो दूर भाग गए। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे मेरे भाई पाकिस्तान आर्मी में हैं और उन्होंने मुझे कहा कि बिल्कुल आप पीटीआई से दूर रहो, चूँकि हमारे अदारे ने फ़ैसला कर लिया है कि हमने पीटीआई की रेड लगानी है। और जो पीटीआई के कुछ हमदर्द लोग थे, शायद मेजर रैंक के या कर्नल रैंक के, को 300 से ज़ायद अफसरान, उन्होंने बताया कि उनको या तो फारग कर दिया गया है या खुडे लाइन लगा दिया गया है, और जिनके रिश्तेदार पीटीआई में हैं। तो मुझे कहा कि आप बिल्कुल कैमरे से दूर रहो, वरना हमारी नौकरी चली जाएगी। यानी वो लोग जो फ़ौज के अंदर हैं, अगर वो पीटीआई के हामी हैं तो उनके ऊपर भी बहुत बुरा वक्त आया हुआ है। यानी ये समझिए कि तकसीम जो है वो इस वक्त
ہماری افواج کے اندر بھی پیدا ہو چکی ہے. اور جب اس حد تک تقسیم پیدا ہو جائے تو یہ سمجھیں کہ آپ کے جو ہے نا ہر جو آپ کی باڈی کا کہ جو بھی اعضاء ہیں وہ سارے ہی کام کرنا چھوڑ دیں تو پھر آپ کا زندہ رہنا محال ہو جاتا ہے. ایسی ہی صورتحال کچھ ملک پاکستان کے اندر ہے. یہ جو تقسیم ہے اور یہ جو آج میں نے ٹیلی ویژن کے اوپر سنا کہ ہر ٹیلی ویژن یہی تبصرہ کر رہا تھا کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ہے فائنل لڑائی جو ہے فائنل راؤنڈ میں داخل ہو گئی. نہیں جناب، بالکل نہیں. یہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نہیں ہے. یہ حکومت اور عوام کے درمیان بھی نہیں ہے. یہ حکومت اور ملک کے درمیان ہے. یہ لڑائی جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی اس لڑائی کو آگے تول دے گا وہ ملک کے خلاف ہوگی، ملک کی سلامتی کے خلاف ہے، ملک کی یکجہتی کے خلاف ہے. اگر ملک کو قائم رکھنا ہے تو اس لڑائی کو بند کرنا ہوگا، اور بند کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ آئین اور قانون کو سارے لوگ عمل کریں، اس کے اوپر اس کا احترام کریں. اگر آپ آئین کا احترام نہیں کریں گے تو پھر جنگل کا جب قانون ہوگا تو ہر شخص اپنی منمانی کرے گا، ہر شخص اپنی ضد پر قائم رہے گا، اور ہر شخص، ہر ادارہ اپنے انا کے خول سے باہر نہیں نکلے گا تو پھر جناب کولوژن ہوگا، ایکسیڈنٹ ہوگا، بڑا خطرناک ہوگا. ایسا ہوگا کہ جس کے اندر بہت کچھ کھویا جا سکتا ہے. آپ ملک کی سلامتی کو داؤ پر لگا سکتے ہیں. جب آپ اس قابل ہو جائیں گے، آپ اس جگہ پر پہنچ جائیں گے تو پھر کیا آپ کے دشمن اس کا فائدہ نہیں اٹھائیں گے؟ آپ بھول گئے کہ 71 میں کیا ہوا تھا. آپ نے جب اکثریت کو تسلیم نہیں کیا تھا، ان کو غدار کہا تھا، تو ان کی مدد کے لیے مکتی بانی آ گئی. آج ایک مکتی بانی نہیں ہے، کئی مکتی بانی ہیں، خفیہ طور پر کام کر رہی ہیں آپ کی یکجہتی کو ختم کرنے کے لیے، آپ کے ملک کی سالمیت کو ختم کرنے کے لیے. لیکن آپ لوگوں کو اس کا ادراک نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کہ آپ بہرے ہو چکے ہیں، آپ اندھے ہو چکے ہیں، آپ کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہے، آپ کے کانوں میں کوئی میل آ گئی ہے، بہرے ہو گئے ہیں. صرف اور صرف اپنی ذاتیات کے لیے، اپنی ناک سے آگے نہیں دیکھ سکتے. آپ صرف اپنی سیاست بچانے کے لیے، اپنا اقتدار بچانے کے لیے، اپنی انا بچانے کے لیے آپ نے ملک کی سلامتی کو داؤ پر لگا دیا ہے، اور غریب کو اتنا بے بس کر دیا ہے کہ وہ مفت آٹے کے لیے لائنوں میں لگ کر 20 سے زیادہ لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے ہیں. اس سے زیادہ شرم کی بات کون سی ہو سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کوئی ایک حکومت، کوئی ایک ادارہ نہیں ہے. سارے وہ لوگ ہیں جو حکومت میں رہے پچھلے 70 سال سے. اور اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے احتساب ہوا تو بہت برا ہوگا آپ لوگوں کے ساتھ. اور اگر یہی حالات چلتے رہے تو شاید یہی لوگ آپ لوگوں سے بدلہ لیں، آپ کی نسلوں سے بدلہ لیں. پھر آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا. پھر آپ جو بڑی بڑی دیواریں، فصیلیں بنائی ہیں آپ نے محلات کے آگے، جو پروٹوکولز ہیں، یہ سب ختم ہو جائیں گے. یہ نہ سمجھیں کہ ٹینک آپ کو بچا لیں گے، اسلحہ آپ کو بچا لے گا، پولیس آپ کو بچا لے گی، فوج آپ کو بچا لے گی. نہیں. جب آتا ہے نا نزع کا وقت تو روح نے پرواز کرنا ہوتا ہے. اسی وقت اگر یہ انصاف کا اور آئین کا راستہ نہ اپنایا گیا، آئین کو پامال کیا گیا، مسلسل انصاف کو نظر انداز کیا گیا، تو پھر نہ انتخاب ہوں گے، پھر صرف انقلاب ہوگا. اور اب سارے لوگ اس انقلاب کو لانے کے لیے اپنا کنٹریبیوشن پیش کر رہے ہیں.
لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ جب وہ انقلاب ہوگا تو خون ریزی ہوگی، اس سے کچھ نکلے گا نہیں، صرف لوگوں کی جو بڑھاس ہے وہ نکلے گی، اس کے علاوہ کچھ اس سے نکلتا نظر نہیں آتا۔ آپ لوگ سارے تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ خدا کے لیے اپنے اوپر نہیں تو اپنی نسلوں کے اوپر رحم کیجیے۔ اس رمضان کے مہینے میں آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے اپنے گناہوں کی، اپنے رویوں کی، اور اپنی سوچوں کو درست کیجیے۔ کسی چیز کو انا کا مسئلہ نہ بنائیں۔ جو بھی جہاں جہاں کھڑا ہے ایک قدم پیچھے ہٹے ملک کے لیے۔ آپ ملک کے لیے کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ اگر آپ کا کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے تو پھر بیٹھنے میں حرج کیا ہے؟ آپ اسی لیے نہیں بیٹھتے کہ آپ کے مفادات ذاتی نوعیت کے ہیں، آپ کی فیملیز کے مفادات ہیں، آپ کے فائنینشیل مفادات ہیں، لیکن یہ چیزیں آپ کو بچا نہیں پائیں گی۔ اس وقت سے آپ ڈریں، بچیں، اور اپنے آپ کو آپ درست کر لیں۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔